Dear students, Assalamu alaikum. We have already studied classes, but today we are going to see how useful they can be in our accounting as well as in QuickBooks. Classes आपने जैसे याद होगा कि classes हमें define करती है कि किस type की हमारी income हम अपने पास record करना चाह रहे हैं. हम चाहें तो मुख्तलिफ division अपनी पास बना लें या हम कोई मुख्तलिफ किस्म की अपने एरियाज डिफाइन कर लें जिसके ऊपर हम तमाम अपने एक्सपेंसेस और इनकम रिकॉर्ड करना चाह रहे हैं. अच्छा, ये भी हो सकता है कि हमारे पास एरिया के अलावा हम चाहें कि दो लेवल के ऊपर हम देखें कि ये काम किस तरीके से हो रहा है. मिसाल ये है कि हमने अपने पास डिफ़ाइन किए हुए हैं मुख्तलिफ इलाके. अगर हमारे पास 4 सूबे हैं तो हमने चारों सूबों को अपनी अपनी क्लास डिफ़ाइन कर दिया है कि हमारी वहाँ कितनी सेल हो रही है. लेकिन हम उसके अंदर ये भी देखना चाहते हैं कि हमारे पास वहाँ किस टाइप की सेल हो रही है. मिसाल के तौर पे हमारे पास हर सूबे के अंदर हमारी सर्विसेज कितनी बिकती हैं और हर सूबे के अंदर हमारे मुख्तलिफ़ किस्म के जो प्रोडक्ट्स हैं वो कितने बिकते हैं. इसी तरह हमारे पास कोई भी क्लासिफिकेशन और सब क्लासिफिकेशन मुमकिन है कि हो जिसके ऊपर हम अपना पूरा अकाउंटिंग जो है वो सेटअप करना चाहें. जितनी चीज़ें आप करना चाहेंगे इसके बारे में आपका जो अकाउंटिंग डिपार्टमेंट है और आपकी मैनेजमेंट है वो पहले सर जोड़ के बैठेगी और डिसाइड करेगी कि हमें कितने लेवल तक ये इंफॉर्मेशन रिकॉर्ड करनी है, ट्रांजैक्शन रखनी है और रिपोर्टिंग करनी है ताकि हमारी तमाम रिक्वायरमेंट जो है एनालिसिस की वो पूरी हो सके. इससे आपकी जो स्टैच्यूटरी रिक्वायरमेंट है वो तो पूरी हो ही जाती हैं, लेकिन असल काम होता है एनालिसिस का. कंपनी को पता होना चाहिए कि किस चीज़ का ज़्यादा रिटर्न मिल रहा है, किसके ऊपर ज़्यादा कंसंट्रेट करना चाहिए. ये मुमकिन ही उस वक्त है जब आप अपने बिजनेस को क्लासिफाई कर सकें कि हम क्या क्या काम करते हैं, कहाँ कहाँ काम करते हैं और जहाँ जहाँ भी हम जो भी काम कर रहे हैं उस पर हमें रिटर्न किस टाइप का मिल रहा है. तो क्लासिफिकेशन बेसिकली जितनी ज़्यादा लेवल्स की होगी उतनी ज़्यादा डिटेल्ड होगी और बाज़ दफ़ा जितनी ज़्यादा डिटेल्ड होती है उतनी रिकॉर्ड करना थोड़ी सी मुश्किल होती है. तो बेसिकली आपकी मैनेजमेंट डिसाइड करेगी कि हमने अपने बिजनेस को ब्रेक डाउन कितनी क्लासेस में करना है. जिस तरह स्कूल में अगर आप जाते हैं तो 10 जमातें या 10 क्लासेस तो होती हैं, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारे सेक्शन मौजूद होते हैं. क्लास 3 A, B, C, D, E. इसी तरीके से हमारे पास भी प्रोविज़न मौजूद है. तरीक़ेकार हमें क्विक बुक्स देता है, हमें फैसिलिटेट करता है कि हम अपने पास विद इन क्विक बुक्स बहुत सारे डिवीज़न बना लें और इन डिवीज़न के अंदर हम अपनी तमाम जो डेटा रिकॉर्डिंग है इनकम और एक्सपेंस की वो करते चले जाएं. पहले हम आइए चलते हैं क्विक बुक्स पे और देखते हैं कि हम क्लासेस और सब क्लासेस किस तरह से बनाएंगे और फिर देखते हैं कि उसको हम रिकॉर्ड कैसे करेंगे. तो लेट्स गो ओवर टू आवर क्विक बुक्स. आपको मैंने पहले ही बताया है, लेकिन हम क्लासेस के लिए सबसे पहली चीज़ ये करते हैं कि हम इंश्योर करते हैं कि प्रेफरेंस में हमने अपने पास क्लासेस को ऑन करके रखा है या नहीं. क्लासेस को आपने हमेशा टिक मार्क करके उनको एनेबल करना है ताकि यूज़ क्लास ट्रैकिंग फॉर आवर ट्रांजैक्शन और प्रॉम्प्ट टू असाइन क्लासेस. इसका मतलब ये है कि अगर आपने कहीं गलती से क्लास नहीं दी तो आपको सिस्टम या क्विक बुक्स प्रॉम्प्ट करेगा कि आपने यहाँ क्लास नहीं दी है, तो उसकी इन्फॉर्मेशन ज़रूर डालें. हमने क्लास ट्रैकिंग रखनी है. क्यों? हमने अपने पास अपने बिजनेस को डिवाइड और सब डिवाइड कर दिया है डिफरेंट डिविजन्स में और हम देखते हैं कि वो किस तरह से हम अपने पास इन्वोक कर सकते हैं. तो सबसे पहली चीज़ ये कि आपने प्रेफरेंसेस में आके क्लासेस को इनेबल करना है और ओके करना है. अब जब हमने ये ओके कर दिया तो हमारे पास इसका मतलब है ये सारी इन्फॉर्मेशन मौजूद है. अब हमने क्लासेस रजिस्टर करनी है. कहाँ रजिस्टर करते हैं आपको तो पता ही है कि हमने ये सारी चीज़ें जो हमने करनी है वो है अपनी लिस्ट में, और ये क्लासेस हैं इसलिए ये करना है हमने क्लास लिस्ट में. हमारे पास इस वक्त चंद चीज़ें मुख्तलिफ पहले से यहाँ मौजूद है जिसमें कंस्ट्रक्शन सर्विसेज भी है, बिल्डिंग मटेरियल भी है. अच्छा, ये क्लासिफिकेशन, ये लेवल्स ऑफ क्लासिफिकेशन, ये डिवीज़न, ये कैटेगराइजेशन, ये बेसिकली जैसे मैंने आपको बताया कि आपकी मैनेजमेंट और अकाउंट्स डिपार्टमेंट का काम है जो कि इसके ऊपर रिपोर्ट्स बनवाएगी. आपने अपने तौर से तो रिपोर्ट्स बनानी नहीं है, सिस्टम ने बना के देनी है. इसलिए आपने ये क्लासिफिकेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनाने की, कैटेगरीज बनाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी
اپنی مینجمنٹ اور اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ پہ ڈالیں. انہوں نے آپ کو بتانا ہے کہ کس طریقے سے ہو سکتا ہے. ابھی ہم جیسے کہ ہم ڈسکس کر رہے تھے, ہمارے پاس دو پاسبلٹیز ہیں. ہم ایریا وائز اور اپنی جو ہم سروسز اور پروڈکٹس بیس کرتے ہیں وہ وائز کلاسز بنا سکتے ہیں. اچھا, اس کو اوپر والی مین کلاس کون سی رکھنی ہے, نیچے والی سب کلاس کون سی رکھنی ہے, اس کا ڈیسیجن کرے گی آپ کی اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ یا مینجمنٹ. مثال یہ ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ایریا وائز ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں, ایریا وائز آپ بتائیں ہمیں کہ ہماری بلڈنگ سے کتنی آمدن ہو رہی ہے بلڈنگ مٹیریل بیچ کے, اور کنسٹرکشن کر کے ہمیں کتنی آمدن ہو رہی ہے ہمارے مختلف ایریاز سے. دوسرا ہم یہ کر سکتے ہیں کہ ہم کہیں گے نہیں, آپ بتائیے کہ بلڈنگ مٹیریل بیچ کے ہمیں کیا فائدہ ہوتا ہے اور سروسز بیچ کے کیا فائدہ ہوتا ہے, اور یہ دونوں چیزیں ایریا وائز بتائیں. بلڈنگ تمام ایریا, سروسز تمام ایریا. تو یہ فائنلائزیشن کہ کون سی آپ کی مین کیٹیگری ہوگی, کون سی سب کلاسیفیکیشن ہوگی, یہ آپ کے ڈپارٹمنٹ کا کام ہے. اچھا, اب ہم ان دونوں کے نیچے سب کلاسیفیکیشن بناتے ہیں. ہم کہتے ہیں جی ایریا 1 یا پروونس 1, اور یہ ہے سب کلاسیفیکیشن ہمارے کنسٹرکشن سروسز کی, اور بلڈنگ مٹیریل میں بھی ہم اسی قسم کی کلاسیفیکیشن کر رہے ہیں. اب ہم نے دونوں جگہ پروونس 1 کھول لیے ہیں, کنسٹرکشن سروسز میں بھی اور بلڈنگ مٹیریل میں بھی. اب ہمارے پاس طریقہ کار آ گیا ہے کہ ہمارے پاس مین لیول اور سب لیول دونوں موجود ہیں. ہم اس کے بیسس پہ اب اپنی باقی تمام ٹرانزیکشنز کی ریکارڈنگ کر سکتے ہیں. لیکن اگر ہم نے پروونس 1 ہی بنانا تھا تو ہمیں ضرورت ہی نہیں تھی کہ کچھ اور چیز ادھر ڈالتے, اس لیے ہم نے ایک ایک پروونس دونوں کے نیچے اور کھول لیتے ہیں. جیسے کہ آپ کو پتا ہے ہر چیز نیو سے کھلے گی کیونکہ ہم نیا بنا رہے ہیں. اب آپ دیکھ سکتے ہیں کلیئرلی آپ کو ویزیبل ہے, کنسٹرکشن سروسز میں بھی 2 پروونسز کھل گئے ہیں, بلڈنگ مٹیریل میں بھی 2 پروونسز ہم نے رجسٹر کر لی ہیں. اب ہم اپنی جتنی ریکارڈنگ کریں گے وہ ایز پر یہ انفارمیشن ہوگی, اور ہماری جتنی رپورٹنگ ہوگی وہ بھی اسی بیسس پہ پاسبل ہے. آئیے چند انوائسز بنا کے ہم چیک کر لیتے ہیں. اور یہاں جو ہم کلاس چوز کریں گے اس کے لیے پروونس 2 ہے. اب ہم نے اس کے اندر 2 مختلف انوائسز بنا لی ہیں, اور اس میں ہم نے 2 مختلف ہیڈز استعمال کیے ہیں. دونوں کو ہم نے سیو کر دیا ہے. رپورٹس آپ کو پتہ ہی ہے ہم کون سی دیکھنا چاہیں گے, جس میں کلاس کے تھرو یہ ہماری جو ڈیٹیلز ہیں وہ نظر آ سکیں. اگر آپ اوپر دیکھیں گے تو ہمارے پاس بلڈنگ مٹیریل, ری ماڈلڈ, یہ تمام ڈیٹیل ہمارے پاس موجود ہے, اور جو ان کلاسیفائڈ تھیں وہ بھی ہمیں یہاں نظر آ رہی ہیں. اور پروونس 1 اور پروونس 2 جو ہم نے ابھی نئی سب کلاسیفیکیشن کی ہے وہ بھی اب ہمیں اس پوری اسکیم میں نظر آ رہی ہیں. اسی طرح سے ہم جتنی آنے والی ہماری جو ڈیٹا انٹری ہے اس کو اگر ہم اس نوعیت سے دوبارہ سے ریشیپ کر لیں کہ ہم ساری ریکارڈنگ اب ان کلاسز پہ کریں گے, تو آپ جیسے یہاں دیکھ سکتے ہیں یہ تمام چیزیں آٹومیٹکلی اس کے تحت یہاں کلاسیفائی ہونا شروع ہو جائیں گی. تو بیسکلی کلاسیفیکیشن ہماری کیسے ہوتی ہے کلاس وائز, بالکل اسی طرح سے ہوتی ہے کہ ہمیں یہ پتہ چل جاتا ہے کہ ہماری مین کلاسیفیکیشن کے علاوہ جو سب کلاسیفیکیشن وہ کیا ہے, ریکارڈنگ ساری اسی طرح سے ہوگی. جو چیز ان کلاسیفائڈ تھی وہ بھی ہمیں سائٹ پہ نظر آ رہی ہے کہ یہ اس طرح کے ہم نے ڈاکومنٹس بنائے ہیں جو کہ کلاسیفائڈ نہیں ہے. ایکسپینسز اور انکم جتنی کلاسیفیکیشن کے ساتھ آپ سیو کرنا چاہیں گے اتنی انالیسز میں آپ کو فائدہ رہے گا. ہو سکتا ہے کہ بہت سی ایسی سیل ہو جو کسی کلاسیفیکیشن میں لائی نہ کر رہی ہو, آپ نے کوئی چیز لی اور اپنے ہی کسی اور اپنے ٹائپ کے بزنس کو بیچ دی کیونکہ وہاں ان کے پاس کمی تھی, ان کو ضرورت تھی, اور یہ کلاسیفیکیشن میں اس لیے نہیں آ رہی کیونکہ آپ نے ایٹ کاسٹ ہی اسے چیزیں دے دی ہیں. جو چیز آپ ریکارڈ کریں گے وہ آپ کو نظر آئے گی, جو چیز آپ ریکارڈ نہیں کریں گے وہ آپ کو نظر نہیں آئے گی. کس طرح سے کسٹمائز رپورٹ کرتے ہیں یہ ہم اگلے لیکچرز میں دیکھیں گے.
لیکن آپ کو یہ رپورٹ دکھانے کا مقصد صرف یہ تھا کہ ہم نے جو نئی کلاسیفیکیشن اور سب کلاسیفیکیشن کی ہے اس کے اوپر آپ کا پروفٹ اینڈ لاس کی پوری ڈیٹیل رپورٹ موجود ہے. کلاس اب آپ کو کلیئر ہے کہ ہمارا ڈویژن سب ڈویژن ہو سکتا ہے ہمارے بزنس کا، لیکن اس کی پورا دار و مدار آپ کے ٹائپ آف بزنس پہ ہے اور آپ کے مینجمنٹ پہ ہے کہ وہ کس ٹائپ کی انفارمیشن اپنے پاس مینٹین کرنا چاہتا ہے فار پرپز آف انالیسس. کیونکہ انالیسس میں ہی یہ چیز اجاگر ہوتی ہے کہ ہم کس ٹائپ آف کس لائن آف بزنس سے کمائی زیادہ کر رہے ہیں، کہاں ہمارے ایکسپنسز زیادہ ہیں، کہاں ریٹرن زیادہ ہے. یہ ساری چیزیں دیکھنے کے لیے جتنی کلاسیفیکیشن آپ کریں گے جو کہ آسانی سے ریکارڈ کی جا سکے اتنا ہی آپ کو فائدہ ہوگا. I hope you understand how we can use classes within our QuickBooks accounting system. Thank you so much.